السلام علیکم، اياك نعبد و اياك نستعين. يا الله ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے مدد مانگتے ہیں. ویور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور میں بھی اللہ کے فضل و کرم سے بالکل خیریت سے ہوں. آج کا ولاگ اللہ کے فضل و کرم سے شروع کرتے ہیں. تو آپ لوگوں نے پچھلی ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ میری ٹرالی کا جو کام ہونے والا تھا اس کی میں نے ڈیمانڈ کرائی تھی وہ تو آ گئی ہے، اور جو ہے ویلڈر بھی آیا ہوا ہے وہ کچھ چیزیں بنا رہا تھا تو میں پراپر آپ کو نہیں دکھا سکا. باقی ابھی آپ کو سارا وہ دکھاتا ہوں کہ ہم نے کیا کیا چیزیں بنائی ہیں. ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیں. جن بھائی نے چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کریں سبسکرائب. فارم جو ہے واشنگ کمپلیٹ ہو چکی ہے، ہر جگہ صاف ستھری ہو رہی ہے کیونکہ صفائیاں ہو چکی ہیں. ابھی جو چوزہ ہے وہ آیا نہیں ہے، ایک دو دن تک آ جائے گا. باقی آپ لوگوں کو پتا ہے جب چوزہ آئے گا تو فیڈ مل جاؤں گا. جو ہمارے ریگولر ویور ہیں ان کو تو پتہ ہوتا ہے نا کہ ہماری کیا کیا مصروفیات ہوتی ہے. تو بہتر خیر، یہ لوگ کام کرتے ہیں، چیک کرو، چھپ کے فون کر رہے ہیں. ابھی جو ویلڈر ٹرالی کے اوپر چڑھا ہوا ہے تو ویلڈنگ کر رہا ہے، لٹکا ہوا ہے. ہمارے سے زیادہ ضرورت ہے تیار ہو چکی ہے. صحیح ہے، ابھی جو ہے ادھر نپ دیکھیں چلانا گنا. ابھی سیڑھی جو ہے لگ چکی ہے ماشاء اللہ، ابھی وہ نیچے اتر رہا ہے. اچھا یہ ٹول لگایا تھا، ابھی اس کے اندر میں یہ چیز رکھی ہوئی ہے جیک، یہ چاپر جو ہے صاف کرنا بھی پڑا ہے اور باقی اسپیس بھی اس میں کافی ہو، اور نیچے یہ اسٹینڈ بھی لگا دیا. السلام علیکم سر، یہ اسٹینڈ لگ گیا، یہ پن یہاں سے نکالنا ہے، یہ سیدھا ہو جائے گا اور پھر اوپر کر کے ادھر لگا دینا ہے جب دیکھا ٹریکٹر آگے لگ جائے گا. اور یہ جو ہے میرا ٹول باکس ہو گیا، یہ سب ٹول باکس ہو گیا، سب جیک سب چیزیں آ گئی سب. اور یہ سیڑھی لگ چکی ہے. اور یہ سب پیچھے لگا دیے، دو لگ چکے ہیں، تیسرے وہ لگا رہے ہیں.